الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت آج بیان ذرا کسی عذر کی وجہ سے تاخیر سے شروع ہو رہا ہے تو دس منٹ تقریباً میں لیٹ ہو گیا ہوں. پچھلے دو تین ہفتوں سے ایک خاص موضوع پر بات چل رہی ہے. اس کی آواز تو تھوڑی سی سیٹ کریں بھائی. پچھلے دو تین ہفتوں سے ایک خاص موضوع پر بات چل رہی ہے کہ انسان کا جب کوئی مقصد ہوتا ہے جسے وہ سامنے رکھ کر زندگی گزارتا ہے تو اس کے اندر اللہ تعالیٰ یہ ملکہ پیدا کر دیتے ہیں کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے. پھر ہر چیز اسے بتانی نہیں پڑتی ہے. اور اگر یہ ملکہ انسان میں پیدا نہ ہو, یہ مہارت پیدا نہ ہو, تو پھر ہر بات دلیل سے سمجھانا یہ ممکن نہیں ہے. یہ بات خوب اچھی طرح سمجھ لیجیے, ہر بات دلائل سے سمجھانا ممکن نہیں ہے. آج دنیا میں اس بات کا بڑا زور ہے کہ جو بھی بات کرو دلیل سے کرو, جو بھی بات کرو دلیل سے کرو. یہ بات تو درست ہے کہ ہوائی فائرنگ نہیں ہونی چاہیے, فضول باتیں نہیں ہونی چاہیے, لیکن کہیں نہ کہیں انسان کو ہتھیار ڈالنے پڑتے ہیں. جن قوموں نے قوانین وضع کیے ہیں دلائل کو سامنے رکھ کر, عقل کو سامنے رکھ کر, ان قوموں کا حال دیکھیں, ان کا حشر دیکھیں کیا ہوا ہے. میں دعا کروں گا اللہ تعالیٰ مجھے صحیح طرح سے بات کہنے کی, سننے کی, ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ موضوع بہت پیچیدہ ہے. یہ جو ہم ہر بیان سے پہلے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, یہ توفیق کیوں مانگتے ہیں؟ دیکھیں, بات تو اگر دلیل سے واضح ہے تو پھر اللہ سے مدد مانگنے کی کیا ضرورت. اور ایک مقام والی باتیں کرتے ہوئے دیکھیں, رشیا میں جب انقلاب آیا ہے, روس میں جب انقلاب آیا ہے, مذہب مخالف انقلاب, سوشلزم کا انقلاب آیا, پوری قوم سیکولر ہو گئی, مذہب کی سے بغاوت ہو گئی, تو بہت ہی عجیب اور احمقانہ قسم کے قوانین انہوں نے وضع کیے. انہوں نے یہ کہا کہ وہاں اسمبلی میں بحث ہوئی کہ یہ جو نکاح کے لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ خالہ ہے, یہ پھوپھی ہے, اس سے نکاح نہیں ہو سکتا, اس کی کیا دلیل ہے کہ ان سے نکاح نہیں ہو سکتا؟ لوگوں نے کہا بھائی غیرت کے خلاف ہے, شرم و حیا کے خلاف ہے کہ اپنے محرم رشتہ داروں سے انسان نکاح کرے. تو انہوں نے کہا بھائی محرم کیا ہوتا ہے؟ بھائی تو جواب آیا محرم وہ ہوتا ہے جس سے نکاح نہیں ہو سکتا. نکاح کس سے نہیں ہو سکتا؟ جو محرم ہے. تو یہ کیا بات ہوئی؟ یہ تو دور لازم آ رہا ہے. اس کی مثال ایسے جیسے ایک آدمی سے کسی نے پوچھا آپ کہاں رہتے ہیں؟ اس نے کہا بھائی اس کے گھر کے سامنے رہتا ہوں. بھائی یہ کہاں رہتا ہے؟ کہ یہ میرے گھر کے سامنے رہتا ہے. ارے بھائی دونوں کہاں رہتے ہیں؟ آمنے سامنے رہتے ہیں. تو ایسے بات واضح ہوگی ہے بھائی. تو انہوں نے کہا محرم کسے کہتے ہیں؟ بھائی محرم اسے کہتے ہیں جس سے نکاح نہیں ہو سکتا. نکاح کس سے نہیں ہو سکتا؟ جو محرم ہے. تو انہوں نے کہا یہ بات عقل میں نہیں آتی. تو پھر جو مذہب کو ماننے والے لوگ تھے یا جن میں کچھ مذہب کے اثرات باقی تھے, انہوں نے کہا یہ غیرت کے خلاف ہے, بہن سے نکاح, خالہ پھوپھی سے نکاح غیرت کے خلاف ہے, شرم و حیا کے خلاف ہے. تو جو عقل پرست لوگ تھے انہوں نے کہا کہ غیرت کیا ہوتی ہے؟ ہے بھائی غیرت کی ڈیفینیشن کیا ہے؟
اب غیرت کی تو کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے. غیرت وہ ہے جو ایسے موقع پہ جو چیز ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ بولو بھائی. ہمیں تو یہ مسئلہ بیان کرتے ہوئے غیرت آ رہی ہے, ایسی مثالیں دیتے ہوئے شرم آ رہی ہے, لیکن ایک بات کو سمجھانے کے لیے مثال دینی پڑتی ہے. غیرت کیا ہوتی ہے؟ جو ایسی باتیں کرتے ہوئے یا یہ سوچتے ہوئے انسان میں جذبات پیدا ہوتے ہیں. تو عقل پرست لوگوں نے کہا کہ بھئی یہ تو اس لیے جذبات پیدا ہو رہے ہیں کہ ہمارے ہاں اس کا رواج نہیں ہے, جب رواج ہوگا تو یہ جذبات ختم ہو جائیں گے. اب دلائل کا جواب دے دو ان باتوں کا, دے سکتے ہو؟ ہے بھائی نہیں دے سکتے. بحث برائے بحث کرتے رہو, قیامت آ جائے گی کبھی یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اس کا حل کیا ہے کہ جو اس قسم کی بیہودہ بات کرے بہن سے نکاح کے جائز ہونے کی, خالہ پھوپھی سے, اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو اس کا سر پھوڑ دو. اگر آپ حکومت میں ہو, طاقت میں ہو, پولیس میں ہو, آپ کیا کرو ایسے قانون کی بات کرنے والے کا کیا کرو؟ آپ سر پھوڑ دو کہ دوبارہ یہ بات نہیں ہو. بس لوط علیہ السلام یہ قوم کو سمجھا رہے تھے کہ لڑکوں سے بدفعلی مت کرو, مت کرو, مت کرو. وہ کہہ رہے تھے کیوں, کیا اسے سمجھا سمجھا کے تھکے. وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ, بھائی اللہ نے عورت کو تمہارے لیے پیدا کیا, تو انہوں نے کہا ہمیں اس میں دلچسپی نہیں ہے. سمجھا پائے لوط علیہ السلام؟ یہاں تک کہ قوم نے کہا کہ اگر آپ کو یہ عمل پسند نہیں ہے تو جمہوریت کا نظام ہے, ساری قوم تو یہ کام کر رہی ہے, آپ اگر نہیں کر رہے, دو چار چار چالیس پچاس لوگ آپ کے ساتھ ہیں جو نہیں کر رہے, تو آپ ہمارے علاقے سے نکل جاؤ, ہمیں کیوں آپ چینج کرنے کا حکم دے رہے ہیں؟ سمجھ میں آیا لوط علیہ السلام کی قوم کے؟ نہیں آیا. پھر اللہ کے عذاب کا کوڑا برسا ہے, اللہ کے عذاب کا کوڑا برسا. تو یاد رکھیے, دلائل کی دنیا میں اگر آپ ہر جگہ پڑھیں گے, یہ نہیں کہ دلائل سے بات نہیں کرنی چاہیے, دلائل کی دنیا کی بھی ایک حد ہوتی ہے, بس اس سے آگے نہیں, اس سے آگے نہیں. جہاں وحی کی تعلیمات ہوں گی, اللہ اس کے رسول کی تعلیمات ہوں گی, ان کے مقابلے میں عقل کا استعمال کریں گے تو گمراہی ہے. اور عقل اس وحی کی روشنی میں اگر استعمال ہوگی تو وہی عقل آپ کو سیدھے راستے پر لے کے جائے گی. تبھی قرآن نے جگہ جگہ عقل کے استعمال کا حکم بھی دیا. اسی لیے عقائد کی کتابوں میں, اصول فقہ کی کتابوں میں یہ بات لکھی ہے کہ عقل انسان کو سیدھا راستہ دکھاتی ہے, بشرطے کہ اس میں اللہ کی توفیق اور مدد شامل حال ہو. اس لیے جب بھی بیان کیا جاتا ہے یا ہم بار بار اللہ سے ہدایت مانگتے ہیں, اللہ سے نیک عمل کی توفیق مانگتے ہیں, اللہ سے سیدھے راستے کی توفیق مانگتے ہیں, کیونکہ اللہ کی توفیق اگر نہیں ہوتی تو انسان جتنا بڑا عقل مند ہوتا ہے نا, اتنی ہی پاگل پنے والی باتیں کرتا ہے. تو اب دیکھیں اس معاشرے کا کیا حال ہوا. تو دو چیزیں بہت ضروری ہیں سیدھے راستے کو معلوم کرنے کے لیے, سیدھے راستے پہ چلنے کے لیے, یعنی صحیح اور غلط کی آپ کے اندر تمیز پیدا ہو جائے, آپ کو پتہ چلنے لگے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اس کے لیے کتنی چیزیں چاہیے؟ دو. اصل میں تو ایک ہی چیز چاہیے, لیکن اس ایک چیز کو حاصل کرنے کے لیے دو چیزیں چاہیے. وہ چیز ہے تقویٰ. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, ان تتقوا اللہ, اگر تم تقوی اختیار کرو گے, برائیوں سے بچو گے, یجعل لکم فرقانا, تو اللہ تمہارے اندر حق اور باطل میں تمیز کی صلاحیت پیدا کر دے گا. بہت مشکل ہے بھائی, بات سمجھانا بہت مشکل. میں جب کالج کے دور میں تھا, جب کالج میں پڑھا کرتا تھا, تو ہمارے جو دوست احباب ہمارے ساتھ, ہم نے تو وہ ماحول دیکھا ہے کالج میں, تقویٰ تو ہوتا نہیں, آپ کو پتا ہے. جو تقویٰ والا طالب علم ہوتا ہے نا, کوئی تبلیغ میں وقت لگا رہا ہوگا یا کسی کا کسی بزرگ سے تعلق ہوگا, وہ عجیب سے ہی نظر آ رہا ہوتا ہے سب. وہ عقل مند ہوتا ہے لیکن لوگ اس کو بیوقوف سمجھ رہے ہوتے ہیں, اور جو بیوقوف ہوتے ہیں ان کو سب لوگ عقل مند سمجھ رہے ہوتے ہیں.
تو ہم بھی تھے بیوقوف لیکن ہمیں عقل مند لوگ کیا لگتے تھے؟ بیوقوف لگتے تھے. تو جب میں آیا حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی کی مجلس میں تو ان کی باتیں ہمیں تھوڑی سی الگ ہی لگتی تھی. وہ باتیں کیا تھیں وہ ابھی بتاؤں گا تو بہت لمبی بات ہو جائے گی, لیکن ان کی باتیں جو تھیں نا وہ فطرت کو اپیل کرتی تھیں کہ یہ ماحول سے متاثر ہو کر بات نہیں کرتے, یہ وہ بات کرتے ہیں جو بالکل سمجھ میں آ رہی ہے. بہت عجیب بات کرتے تھے وہ. تو اس سے اندازہ ہوا. پھر ہمارا جو لائف اسٹائل تھا, ہیئر اسٹائل ہی, جب کالج میں ہم لوگوں کا معمول یہ تھا کہ جو ہمارے ساتھ لڑکے جاتے تھے نا تو کنگا جیب میں ہوتا تھا, کوئی بھی کہیں بھی کوئی گاڑی نظر آئی نا اس کے گلاسز میں کھڑے ہو کر بال سیٹ کرنا شروع کر دیا. پھر آگے گئے ہیں تو کوئی موٹر سائیکل والے کا وہ گلاسز ہوتے ہیں نا پیچھے دیکھنے کے لیے, وہاں کھڑے ہو کر بال سیٹ کرنا شروع کر دیا. ہر تھوڑی دیر کے بعد کیا دیکھ رہے ہیں؟ شیشہ دیکھ رہے ہیں اور بال سیٹ کر رہے ہیں. بعد میں پتہ چلا کہ یہ کیا حرکت ہے. اب آپ خود بولے نا, مجھے پھر لوگ بولتے ہیں عجیب زبان استعمال کرتے ہیں, اس کو کس قسم کی حرکت کہتے ہیں؟ چھچوری. کیا کہتے ہیں اس کو؟ کون سا پنا کہتے ہیں؟ چھچور پنا. یہ سائیکی ہونے کی دلیل ہوتی ہے انسان کے. زینت تو ہر شخص کا حق ہے, عورت کا بھی مرد کا بھی, ہر ایک اپنے حساب سے زینت اختیار کرتا ہے, وہ تو جائز ہے. لیکن یہ جو کنگا لے کے گھوم رہے ہیں بار بار بال سیٹ کر رہا ہے بال بال, یہ زینت نہیں ہے, یہ پاگل پنا ہے, یہ بے سکون ہونے کی علامت ہے کہ آپ کے اندر سکون نہیں ہے. جب انسان کے اندر سکون نہیں ہوتا تو وہ الٹی الٹی حرکتیں کرتا رہتا ہے. بات آ رہی ہے سمجھنے کی نہیں آ رہی؟ اتنا زیادہ اپنے آپ کو وہ گھر وقت اس کی فکر میں لگے رہنا. تو یہ آج کل جتنے بھی ہمارے ماشاءاللہ لونڈے لباڑے معذرت کے ساتھ ان کو آپ دیکھیں, ٹوپی نہیں پہنتے نماز میں, بالوں کی کا اسٹائل خراب نہ ہو جائے, بال پیچھے رکھیں ٹوپی پہنے, بنا لیا کرے کنگھے سے, بس الجھے ہوئے بال نہ ہو, الجھی زلفیں نہ ہو. اور بعضوں کی تو الجھی کی زلفیں فیشن ہے. چند سال پہلے ایک لینگویج سینٹر میں میرا جانا ہوا, چند دن میں نے کلاسز لی پھر میں بھاگ گیا وہاں سے. میں نے کہا تو عجیب ہی ماحول ہے یہاں کا. تو وہاں لڑکے کیا کرتے تھے, کیونکہ وہاں لڑکیاں بھی پڑھتی تھی ایک رو میں بیٹھتی تھی, تو لڑکوں کا عجیب اسٹائل, شرٹ کے کالر اوپر کیے ہوئے ہیں, کالر جو ہے اوپر, بال بکھرے ہوئے, منہ دھلا ہوا نہیں ہے, اور عجیب سا دیوانہ بن کے نا بالکل جیسے میں پاگل ہوں. تو میں نے کہا یہ شو مارنے کا کون سا طریقہ ہے بھائی, یہ بھی ایک اسٹائل ہے دکھانے کے لیے لڑکیوں کو یا لڑکوں کو, دنیا کو دکھانے کے لیے کہ میں کیا ہوں, میں عجیب سا ہوں. کیا خیال ہے؟ سلیقے والے تو سبھی ہوتے ہیں, تو میں تھوڑا سا ڈفرینٹ نظر آؤں, میں کیا ہوں؟ عجیب سا ہوں, دیوانہ ہوں یا کچھ پینے پلانے کا شوق ہے بس. بات کریں گے تو چہرے کے ایکسپریشن الٹے سیدھے گھمائیں گے, اسٹائل بنائیں گے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں سے مجھے سکون ملے گا. ممکن ہے وقتی طور پر کوئی احمق اور بیوقوف آپ کو سے متاثر ہو جائے, لیکن وہ بھی پھر آپ جیسے ہی پاگل ہو گئے یاد رکھو جو اس چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں. بات کرنے میں گھما گھما کے جب ہم مدرسے گئے وہاں آپ نے علماء کو دیکھا, تو سب سے پہلے میں علماء کی جس چیز سے متاثر ہوا وہ بے تکلفی, ان کے بات چیت کے اسٹائل میں, بات چیت کے انداز میں, ہنسنے بولنے میں تکلف نظر نہیں ہے. نہ ان کا فیشن تکلف والا تھا, نہ بالوں کا کوئی مخصوص اسٹائل تھا, بال ایسے بنائے بس کنگھی سے کر لیے ختم, کپڑے اس طریقے کیے صاف ستھرے, میلے کچیلے نہیں ہوئے, بہترین صاف ستھرے کپڑے پہنے, اچھے سے جوتے پہنے, پالش کی, بس نہ کافی ہے. کتنا کیا ہے؟ اور اسی میں بڑے چہرے ان کے نورانی لگتے تھے, نہ ہل رہے ہیں نہ کندھے گھما رہے ہیں. آج کل آپ دیکھیں بعض لوگ بات کرتے ہیں تو ہل زیادہ رہے ہوتے ہیں اور بات کم کر رہے ہوتے ہیں, صرف باڈی لینگویج کے ذریعے شو مارنے کے لیے کہ ہمارا اسٹائل ہے یہ. لیکن اچھے پھر بھی
ہمیں تو نہیں لگ رہے ہوتے, پتہ نہیں لوگوں کو لگتے. فنکاری اور اداکاری یاد رکھو یہ ایک عیب ہے, اس کو آج ایک کمال کے طور پر پیش کیا جاتا ہے. وما انا من المتکلفین, قرآن مجید میں اللہ کا ارشاد ہے کہ اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ میں تکلف کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. بناوٹ اللہ کو پسند بولو بھائی نہیں ہے, اللہ کو بناوٹ پسند نہیں ہے. اور آج کل فنکاری کلاکاری اداکاری ہنسنے کے اسٹائل دیکھیں آپ. ایک دن میں بیٹھا ہوا گلی سے ایک آواز آئی, میں سمجھا کوئی ٹائر میں سے ہوا نکل رہی ہے, ٹرک کے ٹائر میں سے, ٹرک کے ٹائر میں سے کیا نکل رہی ہے, ہوا نکل رہی ہے کر کے آواز آئی. جب باہر جا کے دیکھا تو پتا چلا ہوا نہیں نکل رہی تھی, یہ ابھی ہنسنے کے لیے سیلف لے گاڑی کو سیلف اسٹارٹ ہوتی ہے نا, تو پہلے کھی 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 کی آواز آتی ہے پہلے, تو اس طرح سے ابھی یہ کیا کر رہے ہیں, تیار ہو رہے, بھی ہنسے نہیں ہیں, ریہرسل ہو رہی ہے ہنسی کی, تھوڑی دیر میں ہنسیں گے. پھر وہ عجیب سی کھی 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 کر کے, میں کیا یہاں آپ کو بتاؤں, حالانکہ وہ ان کا نیچرل طریقہ نہیں ہے, بس وہ یہ شو کرنے کے لیے کہ مجھے بہت ہنسی آ رہی ہے. تو ہم جب علماء کی مجلس میں گئے, بزرگ بیٹھے, ہم نے ان کے ہنسنے کا طریقہ بھی دیکھا, ان کے بات چیت کرنے کا طریقہ بھی دیکھا, تو بڑا اچھا لگا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان کی زندگیوں میں سکون دیکھا, حالانکہ وہ سارا دن مصروف رہتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ ان کی نہ یہ ٹی وی دیکھتے ہیں, نہ یہ کرکٹ کے میچز دیکھتے ہیں, نہ یہ فلمیں دیکھتے ہیں, نہ یہ سانپ والا کھیلتے ہیں ویڈیو گیم, صحیح ہے نا, ٹھیک ہے, نہ کوئی اور ویڈیو گیم کھیل رہے ہیں, اور نہ جناب کوئی پروگرام نہیں دیکھ رہے. تھوڑا بہت ہنسنی اتنی محفل ہوتی تھی کہ بھئی کسی نے عطیفہ سنا دیا, یا کسی نے کوئی ہنسی مذاق کی بات کر لی, یا تھوڑا سا کوئی ڈرامہ کر کے دکھا دیا کسی نے, تو بس اس سے زیادہ نہیں. لیکن ان کے چہروں پہ جو سکون تھا, اطمینان تھا, اور سارا دن مصروف بھی ہے, کام بھی علمی بڑے خوش قسم کے کام, ایسا لگتا تھا کہ آسمان سے سکینت نازل ہو گئی. کوئی ملنے آیا کرتا تھا ہم سے, تو وہ کہتا تھا یہاں سکون بہت ہے, کیا ہے یہاں جو اتنا سکون مل رہا ہے. میں کہتا تھا یہاں سکون اس لیے کہ یہاں انٹرٹینمنٹ کی کوئی مصنوعی چیز, بولو بھائی, تفریح کے لیے مصنوعی چیزیں یہاں پر نہیں ہیں, یہ نیچرل لائف ہے, اس زندگی پر ہے جس زندگی پر اللہ نے ہمیں چلنے کا حکم دیا, یہ اس پہ سیدھے سیدھے چل رہے ہیں, اس پہ چلنے کی برکت ہے. دنیا کی محبت نہیں ہے, جب دنیا کی محبت ہوتی ہے انسان کے دل میں تو سوچتا رہتا ہے ہر وقت یا کل کیا ہوگا, کل کی فکر ہے نہیں بھائی, جس اللہ نے آج کھلایا وہ کل بھی کھلائے, اور اپنے کاموں میں لگے ہو, دین کے کام میں لگے رہو, کھلانے والا کون ہے, اللہ ہے. اور استغنا ہے, استغنا دین کی ایک صورت ہوتی ہے شکل, اور دین کی ایک روح ہوتی ہے روح. تقوی جو ہے نا, تقوی یہ صرف شکل و صورت کو صحیح کر لینے کا نام نہیں ہے, شکل و صورت بھی اس میں داخل ہے, لیکن تقوی کا جو محل ہے, جو مقام ہے, وہ دل ہے, دل. ایک صاحب میرے پاس آئے, بڑا نورانی چہرہ ان کا, تہجد گزار, پانچ وقت نماز کے پابند, بہت مالدار تھے. کہنے لگے دل میں سکون نہیں ہے. میں نے کہا کیوں, کوئی پریشانی ہے, کوئی مالی پریشانی ہے؟ کہہ رہے نہیں, میری تو بہت بڑی فیکٹری ہے, بہت دولت ہے, اللہ نے مجھے بڑا پیسہ دیا. میں نے کہا پھر کوئی بیماری ہے؟ کہہ رہے نہیں, بیماری بھی نہیں. کہہ رہے پتہ نہیں کیوں سکون نہیں ہے. میں نے کہا میں بتاؤں کیوں سکون نہیں ہے, آپ کے پاس پیسہ ہے, جیب میں بھی ہے, ساتھ ساتھ دل میں بھی ہے. پیسہ جیب میں ہونے کے ساتھ ساتھ بولتے کیوں نہیں بھائی, جیب میں ہو تو ٹھیک ہے, دل میں نہیں ہونا چاہیے. کشتی کے اوپر بیٹھو گے, کشتی پانی کے اوپر رہے گی تو فائدہ پہنچائے گی, کشتی کے اندر پانی آنا شروع ہو گیا تو فائدے کے بجائے کیا ہوگا, نقصان ہوگا نا. تو میں نے کہا یہ جو پیسہ آپ کے دل کے اندر ہے نا, اس کو دل سے نکالو. آپ کو ہر وقت ڈر لگا ہوا ہے, لاشعوری خوف ہے ہر وقت,
لوگوں کو ایک خوف ہے ہر آدمی کو. آپ کسی کی بھی ہسٹری چیک کریں گے نا, گھسیں گے اس کے دل میں, جھانک کے دیکھیں گے, اس کا ماضی دیکھیں گے, حالات دیکھیں گے, تو آپ کو پتہ چلے گا انہونی خوف. ایک خوف تو وہ ہوتا ہے جو واقعی ہو, اور ایک ہوتا ہے خام کا خوف. پتہ نہیں کیا ہو جائے کل, کہ خام کا خوف جو ہے لوگوں کو کھا رہا ہے, اندر سے گھلا رہا ہے, ڈپریشن کا مریض بنا رہا ہے. ہمارے حضرت ایک واقعہ سنایا کرتے تھے کہ ایک گرو ہوتے تھے نا پہلے زمانے میں, اور پتہ نہیں تیلی ہوتا تھا, تیلی ہوتا تھا کیا ہوتا تھا, چیلا ہوتا تھا, ایک گرو, گرو کا چیلا. تو گرو اور چیلے جو ہے وہ جا رہے تھے جنگل میں, جا رہے تھے تو گرو نے چیلے سے کہا کہ ڈر لگ رہا ہے مجھے. چیلے ہوتے ہیں نا وہ گرو کو مشورے دیتے ہیں. تو اس نے کہا کیوں ڈر لگ رہا ہے, نہ تو یہاں شیر ہے نہ جن ہے نہ چڑیل ہے, پتہ نہیں کیوں ڈر لگ رہا ہے آپ کو. پھر آگے جا کے کہا مجھے ڈر لگ رہا ہے بہت. اس نے کہا کہ کیوں ڈر لگ رہا ہے بھائی, یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے, کوئی خطرہ نہیں ہے. پھر تھوڑا آگے گئے تو گرو نے کہا کہ مجھے کیا لگ رہا ہے, ڈر لگ رہا ہے. چیلے نے کہا تلاشی ہوگی آپ کی. تلاشی نکلی تو ایک اشرفی اندر سے دریافت. اس نے کہا اس کو اٹھا کے پھینک دو, ڈر لگنا. بولو بھائی, اٹھا کے پھینک دی. اب بڑی ہنسی خوشی دونوں کی زندگی گزر رہی, بڑے آرام سے جا رہے. اس کو ڈر یہ لگ رہا تھا کہ کہیں یہ کسی کو پتہ نہ چل جائے کہ میری جیب میں کیا ہے. تو علماء یہ نہیں کہتے کہ وہ اشرفی جیب سے اٹھا کے پھینک دیں. جیب سے اٹھا کے پھینکیں گے آگے ضرورت پڑ گئی تو بھیک مانگنی پڑے گی لوگوں کے سامنے. جیب سے نہ نکالے مگر دل سے بولنے پر دیکھو گورنمنٹ کی طرف سے پابندی ایک ہی چیز رہ گئی ہے جس پہ ٹیکس نہیں ہے. اس لیے بولنے میں کنجوسی سے کام نہ لیا جائے. تو وہ مجھے کہنے لگے کہ, اور میں صرف ان کی بات نہیں کر رہا, ہر آدمی کا ہے یہ آج ایک ایسا خوف ہے اس کے اوپر کہ اس کو خود بھی نہیں پتا کہ کیوں خوف ہے مجھے. سب کچھ سیٹ چل رہا ہے پھر بھی خوف, یہ نہ ہو جائے, یہ نہ ہو جائے, ہائی یہ نہ ہو جائے, ہائی یہ نہ ہو جائے, ہائی یہ نہ ہو جائے, یہ نہ ہو جائے, بچے کی ٹانگ نہ ٹوٹ جائے, بیگم کا سر نہ پڑ جائے, میرا بیگم کے ذریعے سر نہ پڑ جائے بیلن سے, مجھے کینسر نہ ہو جائے, مجھے میری فیکٹری بند نہ ہو جائے. تو وہ میں نے ان سے کہا کہ آپ کو کیا ہے, دل کے اندر دنیا کی محبت ہے. یہ دولت جیب میں نہیں ہے, جیب کے ساتھ ساتھ زندگی. تو میں نے کہا جب تک اس کو دل سے نہیں نکالو گے پیسہ تو بہت آئے گا, سکون کبھی بھی نہیں آئے گا. اب دل سے نکالنا بڑا مشکل ہے. غریب آدمی کے لیے دولت کی محبت دل سے نکالنا آسان ہے, کیونکہ جس چیز کے ساتھ زیادہ ٹائم نہیں گزرا ہوتا اس سے محبت انسان کو زیادہ نہیں ہوتی. غریب آدمی نے دولت زیادہ دیکھی نہیں ہوتی, وہ عیاشیاں دیکھی نہیں ہوتی, اس کے دل سے پیسے کی محبت نکالنا آسان ہے. جس کے دل جو دولت میں زیادہ رہا ہو اس کے دل سے دولت کی محبت نکالنا مشکل کام ہے, ناممکن نہیں ہے, مشکل ہے. لیکن اگر وہ اپنے علاج کے لیے ذہنی طور پر تیار ہو جائے تو پھر یہ کام مشکل نہیں ہے بلکہ مزیدار بن جاتا ہے. دولت کی محبت نکالنے کے بہت سارے طریقے ہیں, وہ تو ہر آدمی کے اپنے حالات ہوتے ہیں, اہل اللہ کو بتائے جاتے ہیں, وہ آپ کو مشورہ دیں گے یہ کرو یہ نہیں کرو. اہل اللہ سے ایک بات یاد آئی ہے کہ اہل اللہ کا مطلب واقعی اللہ والے لوگ ہوتے ہیں جن سے اصلاحی تعلق رکھا جاتا ہے. آج کل ہر آدمی کو جس کو بھی خلافت ملی گئی ہو لوگ اس سے بیعت ہو جاتے ہیں, جا کے بہت پہنچے ہوئے ہیں. خلافتیں آج کل ایسے بٹ رہی ہیں جیسے مزاروں پہ لنگر بٹ رہے ہوتے ہیں. مجھے لوگ آگے بتاتے ہیں وہ فلاں بزرگ کے خلیفہ ہیں حضرت بہت. میں نے کہا ہوں گے بھائی, اچھا گمان رکھنا چاہیے. تو حضرت آپ لوگوں کو مشورہ دیں کہ ان سے بیعت ہو جائے. میں نے کہا یہ میں نہیں کروں گا, یہ کام میں نہیں کروں گا, کسی کو مشورہ دوں کہ فلاں سے بیعت ہو جائے, فلاں سے بیعت ہو جائے. اس کے لیے بہت سوچا جاتا ہے, سمجھا جاتا ہے, کیونکہ ہماری جو خانقاہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا, ہم نے بڑے بڑے بزرگوں سے یہ بات سنی ہے. میں کہوں گا تو چھوٹا وہ بڑی بات, میری کیا اوقات ہے. ہماری جو خانقاہیں چند ایک کو چھوڑ کر, سب نہیں, چند ایک کو چھوڑ کر, ہم نے بڑوں سے سنا ہے کہ وہ خانقاہیں خامخواہیں بن گئی ہیں. خلافت ملتی ہے نا تو خلیفہ صاحب مٹھائی تقسیم کر رہے ہوتے ہیں, مجھے خلافت مل گئی. اور خلیفے کا مطلب سمجھا جاتا ہے, اب وہ نظریں اتارے گا آپ کی, اب وہ آپ کو تعویذ دے گا,
اب وہ آپ کے گھر کے مسائل حل کرے گا، اس سے بیچارے سے اپنے مسائل حل نہیں ہو رہے، اب وہ آپ کے گھریلو مسائل حل کرے گا، اب وہ آپ کے سر پہ ہاتھ رکھے گا تو آپ اگر گنجے ہیں تو باہر نکل آئیں گے. یہ پیر و مرشد کا یہ مطلب سمجھا جاتا ہے. اور آپ اس کے پاس بیٹھیں گے تو لاشعوری طور پر کچھ عجیب سی چیزیں ہونا شروع ہو جائیں گی، اور قیامت میں آپ کی کیا کر دے گا، وہ بخشش کر دے گا. کوئی معیار ہی نہیں ہے. پھر وہ جو وظائف بتائے گا وہ والے وظائف بڑے ٹائٹ وظائف ہوں گے، جو قرآن و سنت نے بتائے ہیں وہ والے نہیں کرنے. وہ وظائف جو ہوں گے نا وہ ٹیکنیکل قسم کے ہوں گے، اس سے کچھ خاص چیزیں ملیں گی. تو اور جس کا اس سے اصلاحی تعلق نہیں ہوگا وہ جہنم میں جائے گا. یہ بھی ہوتا ہے کہ جس کا ہمارے شیخ سے اصلاحی تعلق نہیں ہے، کیونکہ ہمارے شیخ و مرشد ہی ہے دنیا میں جو سب سے زیادہ نیک ہے، لہذا کوئی تبلیغ سے جڑے گا یا ویسے ہی دین پر ہے بغیر کسی شیخ کے، سیدھے راستے پہ اتفاق سے چل پڑا ہو، اس کا چلنا معتبر نہیں ہے، کیونکہ ان کا تو کسی سے بیعت ہی نہیں ہے، وہ تو سیدھے راستے پہ آ ہی نہیں سکتا. تو یہ سارے غلوف اور مبالغہ آ رہی ہیں جو خامخواہوں میں، خانقاہ کو ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کیا ہے. تو اس لیے کسی سے اصلاحی تعلق کے لیے شہرت نہ دیکھو. یہ میں پہلے وہ والی بات مکمل کر لوں، پھر یہ آپ مجھے بتائیں اس پر، تاکہ جو میرا اصل مضمون ہے کہ یہ رہ نہ جائے کہ اصلاحی تعلق کے لیے کیا چیزیں دیکھنا ضروری ہیں. یہ میں بتاؤں گا وہ جو میں اصل بات نہ رہ جائے. تو میں ایسا کر رہا تھا کہ کسی حقیقی اللہ والے سے تعلق قائم کیا جاتا ہے تو وہ اصل بتاتے ہیں کہ آپ کے دل سے دنیا کی محبت کیسے نکلے. اصل تو وہ ہے، لیکن جب تک وہ نہیں ہے تو ایک بخار کسی کو بھی ہو تو پیناڈول سب کے لیے کام آتی ہے کہ نہیں آتی. بھائی ڈاکٹر کہتا ہے اس کو دو گولی پیناڈول تو کھلا پھر اسپتال لے آنا، پھر دیکھیں گے بخار ہوا کیوں. تو وہ پیناڈول ہے وہ تو سبھی کھا سکتے ہیں، اس سے دولت کی محبت کی جو شدت ہے، جو 104 بخار ہے وہ 99-98 پہ نہیں بھی آیا تو کم از کم 100 پہ آئی جائے گا. ٹیمپریچر کم انشاءاللہ ہو جائے گا، برف کی سلے ہٹانی پڑ جائیں گی، ورنہ بہت زیادہ بخار ہوتا ہے نا 106 تک پہنچتا ہے، برف کی سلوں پہ لٹانا پڑتا ہے. اتنا ہوگا کہ کلینک خود اپنے پاؤں پہ چل کے جا سکیں. تو اس کا دو چیزیں سوچنے کی ہوتی ہیں، دو کام کرنے کی ہوتے ہیں، ایک تو سوچنے کی ہے اور ایک عمل کرنے کا ہے. اب آپ کہیں گے بھائی عمل کا چھوڑو سوچنے کا بتا دو، سوچنے میں تو کچھ خرچ نہیں ہو رہا نا، کیا خیال ہے؟ تو صرف سوچنے سے کام نہیں چلے گا، ایک کام ایسا ہے جو کرنا بھی پڑے گا. سوچنے کا کام پہلے بتا دیتا ہوں. سوچنا یہ ہے روزانہ 5 سے 10 منٹ بیٹھ کر یہ سوچنا ہے، اپنے نفس سے خطاب کرنا ہے اپنے آپ کو. دوسروں کو تو سارا دن بیٹھ کے سمجھاتے رہتے ہیں نا، ابھی یہ کر لیں، ابھی یوں کیا کر، ابھی تم یہ ملک میں غلط ہو رہا ہے، وہ فلاں تنظیم نے یہ بیان دیا، اس کے لیڈر نے یہ غلط بیانی سے کام لیا، مہنگائی بڑھ رہی ہے، پولیس کو دیکھو کیا کر رہی ہے، فوج کو دیکھو کیا کر رہی ہے، سارا دن بیٹھ کے دوسروں کے عیب ہم نکالتے رہتے ہیں. تو رات کو یا صبح کسی بھی وقت 5-10 منٹ بیٹھ کے اپنے عیب نکال لیں کہ ابھی تو ابھی تبھی کر کے بات کرنی ہے. آپ تمیز سے بات کرو گے کوئی بھی آج کے زمانے میں؟ او بھائی کوئی تمیز سے بات سمجھتا ہے؟ اپنے آپ سے جب بات کرو تو کیسے ابے تبے کر کے بولے. تو بھائی تو 30 سال کا ہو گیا، تو 40 سال کیا ہو گیا کہ مرے گا نہیں ہے؟ ایسے کس سے بات کرنی ہے؟ ابا کو نہ سمجھانا شروع کر دیں اسے. اپنے آپ کو بھائی تو 30 کا ہو گیا، 40 کا ہو گیا، رہ کتنے گئے؟ 20 رہ گئے، 30 رہ گئے، بہت زیادہ. کتنا ٹائم لگتا ہے زندگی گزرنے میں؟ ایسے کھٹ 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 دن گزر رہے ہیں. بقرعید آتی ہے دوبارہ فوراً بقرعید، رمضان ابھی گزرا تھا دوبارہ رمضان کے باہر آنا شروع، ایسے ٹھک ٹھک زندگی گزر رہی ہے. یہ جو گھڑی میں سیکنڈ کی آواز ہوتی ہے نا ٹک ٹک ٹک، اس کو بیٹھ کے سنا کریں. دیتا ہے تجھے فریاد غافل ہے منادی، وہ کیا ہے اگلا مصرع؟ ایک سمت زندگی کی یہ گھڑی کی پتنی ایک اور گھٹا دی، جس طرح کا شعر ہے کہ یہ جو گھڑیال ہے نا گھڑی، اس کی جو ٹک ٹک ہے یہ آپ کو اصل میں میسج دے رہی ہے کہ تمہاری زندگی ٹک ٹک کر کے کم ہو رہی ہے. ٹک ٹک ٹک، جتنے لاکھ کروڑ سیکنڈ لے کر آئے تھے وہ سیکنڈ لے کے کم کر کے کیا ہو رہے ہیں؟ ختم. وہ سیکنڈ دوبارہ واپس
نہیں آئے گا. سوئی جو گھوم رہی ہے نا, یہ جو سیکنڈ والی, یہ اصل میں اللہ نے ہر ایک کے لیے لکھی ہوئی ہے کہ اس کی زندگی میں یہ سوئی اتنے کروڑ دفعہ گھومے گی, اس کی زندگی میں اتنے لاکھ دفعہ, اس کی زندگی میں اتنے ہزار دفعہ. تو یہ جب سوئی گھوم رہی ہے ایک چکر مکمل کرتی ہے, تو ان ایک کروڑ میں سے ایک کم ہو گیا, پھر دوسرا کم ہو گیا, تیسرا کم ہو گیا. آپ 50 فیکٹریوں کے مالک بن جاؤ, گھڑی کی اس سوئی کو آپ نہیں روک سکتے. بات آ رہی ہے سمجھنے کی؟ نہیں آ رہی. تو بھائی چھن کے بھی تو یہی ہوگا, اگر یہ دولت چھن گئی, فیکٹری چھن گئی, تو کیا چھنے گی نہیں؟ جو کام تھوڑے دنوں بعد ویسے ہی ہونا ہے تو وہ تھوڑا ایڈوانس میں ہو گیا تو اتنا پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے اس کے بعد؟ کیا خیال ہے؟ ہونا تو بعد میں بھی ہے بھائی. آپ فیکٹری کے مالک ہو, آپ کا چلتا ہوا کاروبار ہے, تو کیا آپ سے پہلے لوگوں کے چلتے ہوئے کاروبار نہیں تھے؟ ہے بھائی, جن کے چلتے ہوئے کاروبار تھے آج سے 50-100 سال پہلے, کیا آپ وہ چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ ان کا کاروبار تو چلتا ہوا نظر آئے گا آپ کو, لیکن وہ خبر میں لیٹے ہوئے نظر آئیں گے. آپ کہیں گے ہمارے ہاتھ سے ہمارا سارا بزنس نکل گیا, بنیاد کوئی اور رکھتا ہے, کھاتا کوئی اور ہے, اور جو کھا رہا ہوتا ہے اس خوش فہمی ہوتا ہے, دیکھو میرے ابا نے کیسا زبردست کاروبار چلا کے دیا, ابا چلے گئے سارا میرے پاس آ گیا. یہ نہیں پتا ہوتا کہ تو بھی چلا جائے گا, تھوڑے دنوں میں سارا تیری اولاد کے پاس آ جائے گا. جو باتیں آج تو اپنے ابا کے بارے میں کر رہا ہے, وہی باتیں تیرے بچے تیرے بارے میں کل کر رہے ہوں. بریکیں نہیں ہیں یہاں, سب نکل رہے ہیں پتلی گلی سے. پتلی گلی سے نکلتا ہوا تو پھر بھی نظر آ جاتا ہے. موت کا فرشتہ تو ایسے نکال کے جاتا ہے کہ یہ جتنے مردے ہیں نا جو قبروں میں لیٹے ہوئے ہیں, اگر اللہ ان کو زندگی دے اور ہم ان سے انٹرویو لیں, تو ان میں سے 99.99% یہ کہیں گے کہ ہم اس وقت کے لیے پہلے سے تیار نہیں تھے, ذہنی طور پر تیار نہیں تھے, ہمیں نہیں پتا تھا اس وقت مریں گے. ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ ابھی مزید کچھ سال ہیں. 99.99% ایسے ہوں گے جو یہ کہہ رہے ہوں گے کہ ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ اس طرح سے ہم مر جائیں گے. تو اتنی بے ثبات زندگی ہے, اتنی بے اعتبار زندگی ہے, اس میں اگر فیکٹری بند ہو گئی تو کون سی ایسا قیامت آ گئی بھائی؟ دو روٹی دو پراٹھے صبح مل جائیں گے انشاءاللہ. کیا خیال ہے؟ بند کرو فیکٹری کو, پہلے ہی بند کر دو جب اتنا دماغ خراب کر رہی ہے فیکٹری. ہماری بنیادی ضرورت کیا ہے؟ صبح روٹی مل جائے. کیا خیال ہے؟ صبح پیٹ بھر کے روٹی مل جائے, تاکہ بھوک بڑی خطرناک چیز ہے, وہ برداشت نہیں ہوتی. صبح روٹی مل جائے اور رات کو بھی پیٹ بھر کے, دوپہر آدمی پاپوں پہ گزارا رات کو, اس لیے کہ پھر نیند نہیں آتی نا, انسان کا پیٹ خالی ہوتا ہے. رات کو پیٹ بھر کے روٹی مل جائے, روٹی اس لیے کہ روٹی مل گئی تو بس سب کچھ مل گیا. گندم کی روٹی, میرا بیان ہے یوٹیوب پہ سن لیے گا, گندم میں اللہ نے دنیا کی ہر چیز رکھی ہے. جس کو گندم کی روٹی مل گئی اس میں کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی. تو رات کو وہ روٹی مل گئی, سونے کے لیے اچھی جگہ مل جائے جہاں نیند آ جائے, مچھروں سے حفاظت ہو, نیند آ جائے آرام سے, کیونکہ نیند نہیں آئے گی تو صبح پھر دماغ خراب ہوگا. آرام سے گھوڑے بیچ کے سو جائے, صبح لڑائی لے کے اٹھے, مزہ نہ آئے پیسے واپس. اللہ کا بڑا فضل ہے, ہمیں تو بڑا مزہ آتا ہے جب ہم سوتے ہیں, نیند پوری ہوتی ہے, صبح اٹھتے ہیں, کیا مزہ آتا ہے قاری صاحب. فجر میں آتے ہیں کہ نہیں آتے؟ جیسے دماغ تازہ ہوتا ہے. اور کیا چاہیے بھائی, اور کیا چاہیے؟ صحابہ کرام کا تو ایسی غربت کی حالت تھی, ایک صحابی کی زندگی گزر رہی تھی ایک لنگوٹ میں, اوپر پہننے کا کرتا بھی نہیں تھا, اسی میں بڑے مزے سے زندگی گزار رہے, اور شادی بھی کر رہے ہیں. اس میں صحیح بخاری کی حدیث ہے, نبی کے پاس ہے میری اس خاتون سے شادی کرا دیں. توکل کر رہے ہیں کہ بھائی جو اللہ مجھے کھلا رہا ہے تو دو روٹی اور دے دے گا, اب کماؤں گا تو انشاءاللہ جب بیوی آئی ہے تو اس کا خرچہ بھی. دنیا دار آدمی بیچارہ ساری زندگی یہی سوچتے سوچتے, یہ دو بھی کیوں ہو گئے بچے, ان کی فیسیں, تیسرا ہو گیا تو ہائے وہ بھی میری فیکٹری نہ کھا لے, ہائے یہ نہ کر دے, تربیت نہیں ہو سکے گی. اپنے آپ کو اللہ پہ توکل نہ ہونے کی وجہ سے خدا کی قسم اپنی خاندان اور فیملی سسٹم کی کو برباد کر دیا, باٹ لگا دی اس کی. ابھی بی بی سی کی ایک رپورٹ آئی ہے لندن کے بارے میں کہ وہاں تنہائی کا شکار ہونے والے لوگ, ان کے لیے گورنمنٹ سوچ رہی ہے کہ کیا کریں ایسے لوگوں کا جو
تنہائی کا شکار ہے. جوان ہوتے ہیں تو دوستی بھی ہوتی ہے, تھوڑی سی جب گورا بوڑھا ہوتا ہے تو اولاد تو ہوتی نہیں, ایک آدھ بچہ اتفاق سے پیدا ہو گیا تھا تو پھر کوئی فیملی نہیں ہے. جب اولاد زیادہ نہیں ہے تو چاچے مامے بھی نہیں ہوں گے, کیونکہ دادا کی بھی جب اولاد نہیں تھی تو نہ چاچے ہیں نہ بچوں کے مامے ہیں نہ بہن ہے نہ بھائی ہے. جب اولاد نہیں ہے تو نہ داماد ہے نہ بہو ہے نہ پوتے ہیں نہ نواسے ہیں, پورا خاندان تو بچہ بنتا ہی بچوں سے ہے. تو آپ جا کے بی بی سی کی رپورٹ ذرا سرچ کریں نیٹ پر, اس میں دکھائے ہیں وحشت زدہ بوڑھے, کئی کئی مہینے گزر جاتے ہیں ان کو بندہ دیکھنے کو نہیں ملتا. کبھی کسی کو پکڑ کے بٹھایا وہ اس کے ساتھ لیڈو کھیل رہا ہے, کبھی کسی کو بوڑھے نے پکڑ کے بٹھایا چل میرے ساتھ کیرم بورڈ کھیل دے. تحدیث سے نعمت کے طور پہ بتا رہا ہوں, اللہ نظر بس سے بچائے. میں جب کنوارا تھا مجھے اپنی وہ زندگی بھی یاد ہے, جمعرات کو گھر آیا کرتا تھا مدرسے سے اکیلا, کیونکہ مولوی بن گئے تھے تو دوستیاں یاریاں بھی ختم, بڑی وحشت ہوتی تھی تنہائی ہوتی تھی. میں نے نکاح کیا, لوگوں نے کہا کہ بچے دو ہی اچھے. میں اس فلسفے کو الحمدللہ شروع سے نہیں مانتا, میں کہتا ہوں وہ عقل جو قرآن و سنت کے خلاف ہے نا آپ کو تباہ کر دے گی. لوگوں نے کہا تم مولوی ہو تمہاری تو آمدنی تھوڑی سی ہوگی, مولویوں کی تنخواہیں کتنی ہوتی ہیں, تمہارے اگر اولاد زیادہ پیدا ہو گئی کہاں سے کھلاؤ گے. میں نے کہا جس خدا نے مجھے کھلایا ہے وہ میری اولاد کو بھی انشاءاللہ کھلائے. نہ شادیوں میں بریک لگی ہماری اور نہ بچوں کی گروتھ میں کوئی بریک لگی. آج میں ان لوگوں پہ ترس کھاتا ہوں جو مجھے مشورے دیتے تھے ان کی اپنی زندگی کیسے گزر رہی ہے, اور مجھے اپنے بارے میں یہ ڈر ہوتا ہے کہ کہیں اللہ کی ناشکری نہ ہو جائے. تنہائی کے علاوہ سب کچھ ہے, تنہائی نہیں ہے, تنہائی نہیں ہے الحمدللہ. کہیں سفر سے واپس آتا ہوں تو بچوں کی ایک ماشاءاللہ فوج ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں اتنے بچے کیسے پلتے ہیں, آؤ کبھی ہمارے گھر بیٹھ کے دیکھو آپ کو پتا چلے گا کیسے پلتے ہیں. خام تھا کہ آپ نے ٹینشن ہے اپنے اوپر, بچہ ماں باپ کو پالتا ہے. جن کے گھر بچے نہیں ہیں ان کے ماں باپ کی زندگی دیکھو جا کے. میں نے بچوں سے سیکھا ہے کہ والدین بچوں کو نہیں پالتے, بچے والدین کو پالتے ہیں, بچے والدین کو خوش رکھنے میں معاون اور مددگار بنتے ہیں, بچے تو خود ہی پلتے ہیں اور بچے سائنسدان ہوتے ہیں, وہ سیکھنے کا عنصر بھی خود ہے, بس ان کو برے ماحول سے بچا لو. ورنہ بچہ تو نیک ہی پیدا ہوتا ہے, حدیث میں آتا ہے کل مولودین یولدوا علی الفطرہ, فرمایا ہر بچہ اسلام پر پیدا ہوتا ہے. فاباہ یہودانہ او یرسوانہ او یمجسانہ, والدین اور ماحول اس کو برا بنا دیتے. کیا مطلب برے ماحول سے بچاؤ, بس برے اسکول میں نہ ڈالو جہاں موسیقی سکھائی جا رہی ہے, لڑکیوں سے دوستیاں سکھائی جا رہی ہیں, بوائے فرینڈ بنائے جا رہے ہیں, بچے آ کے موبائل پر آپ کے بچوں کو فلمیں دکھا رہے ہیں. ایسے اسکول میں چاہے کتنی اچھی تعلیم ہو لانت بھیج دو ایسے اسکولوں میں. ماں باپ کہتے ہیں ہمارے بچے ہمارے احترام نہیں کرتے, میں کہتا ہوں آپ نے جس اسکول میں داخل کیا وہ انگلش تو آئے گی, اس کو احترام نہیں آئے گا, تعلیم بھی آئے گی مگر احترام نہیں آئے گا اسے. کو ایجوکیشن میں داخل کیا نا بچوں کو, لڑکوں کو, لڑکے میں بچپن ہی سے یہ سمجھ ہوتی ہے, لڑکیوں کی طرف اس کا میلان ہوتا ہے, وہ اسی وقت سے دوستیاں لگانا شروع کر دیتا ہے, اس کے جذبات اسی وقت سے اس کے خیالات خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. علماء نے ایسا ہی تو نہیں کیا کہ لڑکوں کو لڑکیوں میں کھیلنے مت دو, ہاں بہن بھائی کھیلے آپس میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے. خود اپنی اولاد کو اپنے ہاتھوں سے جہنم میں پھینکتے ہیں اور کہتے ہیں دو پیدا ہوئے تھے وہ بھی کمبخت ڈھنگ کے نہیں نکلے, دو ڈھنگ کے نہیں نکلے, برے ماحول سے بچا لو بس. باقی بچے میں ایسی اللہ نے صلاحیت رکھی ہے, بچہ جب تحقیق کرتا ہے نا کھل کے کرتا ہے. اب آج صبح مجھ سے ایک میرا بچہ سوال کیا پوچھ رہا ہے, بچوں کے سوالات کیسے ہوتے ہیں, ابو یہ جہاز اتنا اوپر اڑ رہا ہے اگر یہ گر گیا. اگلا سوال, ابو ہاتھی لکڑی اٹھا سکتا ہے؟ اب کوئی سوال میں رکھتا ہے ہاتھی موٹی والی لکڑی اٹھا سکتا ہے. بچے کے ذہن میں یہ آیا نا کہ جہاز ہوا میں اڑ رہا ہے تو بھائی گرنے کا بھی تو خطرہ ہے نا, تو اب اس کا کوئی اس کو سائنٹیفک جواب دو کہ نہیں گرے گا. اگلا سوال یہ کہ ہاتھی موٹی والی لکڑی اٹھا سکتا ہے, کوئی رب ہے سوال آپ نے؟ بچہ کہتا ہے رب گیا تیل لینے.
سوال کا جواب دو مجھے، کیونکہ بچے کے ذہن میں فوراً ہاتھی آیا کہ اتنا طاقتور ہوتا ہے تو کیا اتنا ہوتا ہے کہ اتنی موٹی موٹی لکڑیاں بھی اٹھا لیتا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ قدرت نے اس کے اندر ایسے سافٹ ویئر ڈال دیے، اس کو سیکھنا ہے سیکھنا، اچھی بات اس کو بتا دیں گے تو فوراً وہ کیا لے گا؟ اچھی بات سیکھے گا، بری بات بتا دیں گے بغیر کسی ترتیب اور رب کے برائی سیکھنا شروع کر دے گا۔ مہنگے مہنگے اسکولوں میں ڈال کے بچوں کو باقاعدہ بیڑا غرق کیا جا رہا ہے، ان کا باقاعدہ ان کو جو ہے نا بدتمیز بنانے کے پیسے دے رہے ہیں اسکول میں کہ یہ فیس لیا کرو اور بچے کو بدتمیز بنا کے بھیج دیا کرو، ایسا ماحول اس کو دیا جا رہا ہے وہاں۔ جب اس کو ڈانس سکھاؤ گے آپ صبح، اس میں حیا اور شرم رہے گی؟ بیٹی میں رہے گی حیا اور شرم؟ بچیاں تو وہ اچھی لگتی ہے جو باپ کو دیکھ کے سر پہ بولو یار چادر لے لیں کہ بھائی والد صاحب آ رہے ہیں، ابو آ رہے ہیں، تو اب تھوڑا سا خیال کرو۔ باپ کو دیکھ کے سر پہ کیا لے لیں، بڑے بھائی کو دیکھ کے تھوڑا سا سمٹ جائے، کپڑوں کو سمیٹ لے اپنا، وہ پھر بہن تمیز سے چلے گی بھائی کے سامنے، وہ احترام بھی کرے گی۔ اور اگر اس کو آپ نے ڈانس سکھا دیا اور ابا بھی ڈانس دیکھ رہے ہیں اس کا، تو پھر ابا آپ ڈانس ہی دیکھیں اس کا، کیا خیال ہے؟ اب ابا اس سے جب جو ہے نا بس ڈانس ہی دیکھا کریں، اس کو تمیز ومیز گئی، وہی جو لینے گئی نہیں تھی میں نے بتایا۔ حیا شرم بالکل معاشرے میں کیا ہو رہی ہے؟ ختم۔ تو میں آپ کو مثال دے رہا تھا اپنی کہ میں دوستوں سے کہتا ہوں کہ تم لوگ مجھے تانے دیا کرتے تھے 10 سال پہلے، اللہ نے کھلا بھی دیا، بچے ماشاءاللہ بڑے بھی ہو گئے اور اتنی زبردست ذہنی تفریح کا ذریعہ بنتے ہیں، کہیں بھی آؤ تھکے ہوئے بچوں میں بیٹھ جاؤ تو 2 منٹ میں آدمی ریلیکس ہو جاتا۔ یہ جو لوگوں کو مولویوں کے بچے برے لگ رہے ہوتے ہیں نا، ہمیں اتنے بچے مولویوں کے، یہ اس لیے کہ آپ کے نہیں ہیں۔ انسان کو یاد رکھو بڑوں کا کہنا ہے، بیوی ہمیشہ دوسرے کی اچھی لگتی ہے، بچے ہمیشہ اپنے اچھے لگتے ہیں بعض لوگوں کو، ایسے تو نیک لوگوں کو بیوی بھی اپنی اچھی لگتی ہے، لیکن مشہور یہ ہے کہ بیوی کس کی اچھی لگتی ہے؟ دوسرے کی۔ اور بچے ہمیشہ اپنا بچہ کیسا ہی ٹیڑھا میڑھا ہو اچھا لگتا ہے۔ تو یہ جو آپ کو لگتا ہے نا یہ اتنے یہ بھائی آپ کے نہیں ہے، اس لیے اگر آپ کے ہوتے پھر دیکھو آپ کی آنکھوں کی کیسی ٹھنڈک ہوتے۔ اور ہر بچہ ایک عجیب چیز ہوتا ہے، نئی فلم ہوتا ہے، وہ نئی ایسی بالکل ہی الگ اس میں چیزیں ہوتی ہیں۔ تو اس لیے اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے، گھر بھرا ہوا اچھا لگتا ہے۔ میرا بیانات کے سلسلے میں جانا ہوتا ہے، بڑے بڑے مالدار لوگوں کے گھروں میں بھی بہت بڑے بڑے بنگلے ہیں، افراد ہی نہیں ہے اس میں، خدا کی قسم ایسی وحشت ہوتی ہے، ایسے لگتا ہے یہ دیواریں کھا رہی ہیں۔ کیسے رہتے ہیں اس کے یہاں؟ ان میں بوڑھے کیسے رہتے ہیں؟ بڑی عمر کے لوگ کیسے رہتے ہیں؟ والدین کیسے زندگی گزارتے ہیں اس میں؟ ایک وقت آتا ہے میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھ دیکھ کے نا تپنا شروع ہو جاتے ہیں خود بخود ہی، چاہے کتنی محبت ہو نا۔ حقیقت ہے ہر گھر میں کچھ نہ کچھ دنوں کے بعد پھٹنا ضرور ہوتا ہے، اللہ اولاد ہوتی ہے جو والدین کو آپس میں، جب اولاد ہو جاتی ہے نا تو میاں بیوی پھر اولاد کی خاطر جڑتے ہیں، اولاد کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ میں نے بڑے بڑے ہینڈسم لوگوں کو دیکھا ہے چڑیل جیسی بیویاں، پھر بھی بیوی سے محبت کیوں کر رہے ہیں؟ بھائی بچوں کی ماں ہے، بھائی کیا ہے بچوں کی ماں ہے، اتنے سارے بچے میں ماں کا تو کوئی آلٹرنیٹ ہے ہی نہیں نا۔ اماں کو چھوڑ دیا تو کوئی ادھار کہیں سے انٹی لا سکتے ہیں ان بچوں کو پالنے کے لیے؟ وہ محبت تھوڑی دے گی۔ ماں تو آپ کے بچوں کو مار بھی رہی ہو تو آپ کو اچھی لگتی ہے، آپ کو پتا ہے تربیت کر رہی ہے۔ کوئی دوسری انٹی آگے بچے پہ ہاتھ اٹھائے تو آپ وہ 100 قسمیں کھا رہی ہو کہ میں ان کو نیک بنانے کے لیے، آپ کہیں گے نہیں اپنی بھڑاس نکالنے کے لیے مار رہی تھی۔ یہ تو اللہ نے کوئی آلٹرنیٹ پیدا ہی نہیں کیا، متبادل رکھا ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے۔ تو اس لیے کچھ مولویوں کی بھی مان لیا کرو، اپنے خاندانوں کو بڑھاؤ، اچھے لگو گے، عزت بھی ہوگی تمہاری۔ جب اولاد زیادہ ہوتی ہے تو گھر میں باپ کی عزت بھی ہوتی ہے۔ ہاں بعض لوگوں کی اولادیں زیادہ ہیں، ساری بگڑی ہوئی ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے برے ماحول سے اپنی اولاد کو نہیں بچایا۔ بچوں کی فکر کرنی پڑتی ہے، اٹھنا بیٹھنا کہاں ہے، چرسیوں میں بیٹھ رہا ہے ہیروئن، پھر تو بھائی ایک بھی ہوگا تو وہ بھی خراب ہوگا، 10 ہوگا 10 مل کے خراب ہوں گے۔ پھر وہ تربیت کی، اور تربیت پہ پیسے خرچ نہیں ہوتے، یہ بھی بہت بڑی بھول ہے۔ لوگ کہتے ہیں اتنے بچے جب ان کی اچھی تعلیم نہیں ہو سکے گی پیسے ہی نہیں ہوں گے، تعلیم الگ چیز ہے تربیت الگ چیز ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھو کہ اب یہ موضوع بہت طویل ہے، میں کہیں اور نہ چلا جاؤں، بھائی دیکھو اللہ اس کے رسول نے جو بات کہہ دی نا
وہ صحیح ہے یا فیملی پلاننگ والے جو بات کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے؟ جب اللہ اس کے رسول نے ایک بات کہہ دی تزوج الودود الولود، اولاد کی کثرت کو پسند کیا، تو بس ہم تو ہم جمعہ پڑھنے کیوں آئے ہیں یہاں پہ؟ فیملی پلاننگ والے نے کہا کہ جمعہ پڑھنا چاہیے، بھائی اللہ اس کے رسول نے کہا نا، تو اللہ اس کے رسول نے کہا کہ نسل بڑھاؤ. جس ملک میں جوانوں کا ریشو زیادہ ہوتا ہے وہ جب ہی ہوگا جب گروتھ ریشو زیادہ ہوگا. ہمارے سیاستدان تقریریں کرتے ہیں نا کہ دیکھو پاکستان میں جوانوں کا ریشو زیادہ ہے، ایک مضبوط ملک ہے. تو اللہ کے بندو، جوانوں کا ریشو تو جب ہی زیادہ ہوتا ہے جب آپ کا گروتھ ریشو زیادہ ہو. جس ملک میں گروتھ ریشو کم ہوتا ہے وہاں بوڑھوں کا ریشو خود بخود بڑھ جاتا ہے. تو ملک بھی طاقتور ہوتا ہے، خاندان بھی مضبوط ہوتا ہے، گھروں میں خوشیاں بھی آتی ہیں اور زندگی اچھی گزر جاتی ہے انسان کی. اس میں آخرت کا فائدہ بھی ہے اور دنیا کا فائدہ. اور بڑی بات یہ کہ اللہ پہ توکل کا مزہ بھی آتا ہے، اللہ پہ توکل کا مزہ بھی آتا ہے. جیب ہے نہیں لیکن انسان کس پر اعتماد کر رہا ہے، جیب اجازت نہیں دے رہی تو اللہ کی مدد بھی ہوتی ہے. اور اگر کروڑ پتی ہو اور یہ سوچ کے خرچے کہاں سے پورے ہوں گے تو اس کا، اور اس لیے اولاد روک رہے ہو، تو پھر اللہ کی مدد اور اللہ کی نظر آپ سے ہٹ جائے گی. اللہ کہتے ہیں اس کمبخت کو میں نے کھلا پلا کے جوان کیا، یہ سمجھ رہا ہے کہ اس کے باپ کے پاس پیسہ تھا اس لیے ایسا ہو گیا، یہ میں نے نہیں کھلایا، یہ اپنے باپ کی جیب پہ دیکھ رہا ہے. اور اب کس کی جیب پہ دیکھ رہا ہے؟ اپنی جیب پہ. تو اللہ اس کو اس کی جیب کے حوالے کر دیتے. ٹھیک ہے پھر اس میں کیلکولیشن کر کے گھر چلاؤ، کیلکولیشن کے حساب سے چل گیا تو ٹھیک ہے، نہیں چلا تو نہیں. ہر چیز میں کیلکولیشن نہیں دیکھنی پڑتی. یہ برکت کیا چیز ہے؟ برکت ہم بار بار دعا مانگتے ہیں نا کہ اللہ اس میں برکت دے دے، مال میں برکت دے دے، یہ کیوں نہیں کہتے اللہ پیسے ڈبل کر دے؟ کیسے سمجھائیں بھائی، کیا کریں یار؟ او بھائی اللہ سے کبھی جو رزق مانگا جاتا ہے یوں نہیں مانگا جاتا کہ اللہ یہ پیسہ ڈبل کر دے، اللہ میری 50,000 تنخواہ کو 1,00,000 کر دے. کبھی کسی بزرگ کو یہ سنا کہ آپ کے یوں دعا مانگ رہے ہیں اللہ یہ 1,00,000 کماتا ہے تو اس کو 2,00,000 دے دے؟ آپ نے دیکھا ہوگا اللہ کبھی کسی کو دعا دیتے ہیں تو اللہ اس کے رزق میں برکت دے دے. کیا مطلب؟ آپ کی تنخواہ 2,00,000 ہے، برکت نہیں ہے، آپ پھر بھی وہیں کے وہیں کھڑے رہو گے. اور اگر 10,000 کماتے ہیں اور اس میں برکت ہے تو آپ مزے اس کے لے رہے ہوں گے 2,00,000 والے کے. ایک خاتون کا میرے پاس فون آیا کہ میرا میاں بڑا غریب تھا، ہمارا گزارا نہیں ہو رہا تھا، میں نے اللہ سے دعا مانگی اللہ میرے میاں کو مال دولت دے دے، بہت دعائیں مانگی. مجھے اسی وقت اندازہ ہوئی یہ دعائیں غلط مانگ رہی ہے. یہ دعا کیا مانگ رہی ہے بولو بھائی؟ مانگنی یہ دعا چاہیے تھی کہ اللہ میرے میاں کے رزق میں برکت دے دے، بھلے تنخواہ بڑا نہیں ہونا، رزق میں برکت ہو. دعا کیا مانگ رہی ہے؟ اللہ میرے میاں کو مال و دولت بہت زیادہ دے دے. اب جب میاں جی کے پاس مال و دولت آیا تو وہ ٹریک سے ہٹ گئے، ٹھیک ہے، پٹری سے ہٹ گئے. اب ان کو جو پرانی غریب بیوی تھی وہ اچھی، اب وہ اچھی نہیں لگ رہی ان کو، ان کا پیسہ بہت آ گیا. اب جب پیسہ آیا تو لڑکیوں کے فون آنا شروع ہو گئے، ریبن جب دیکھا کہ یہاں ریبن ہے، پرفیوم بہت مہنگا ہے، گھڑی بڑی مہنگی ہے، موبائل بہت مہنگی ہے. جب آفس جاتے تھے تو ظاہر ہے آفس میں جو لڑکیاں کام کرتی تھیں وہ دیکھتی تھی گھڑی بہت، میری اتنی مہنگی نہیں ہے جو میں یہ اشارہ کر رہا ہوں، گھڑی بڑی مہنگی ہے، چشمہ بڑا اچھا لگا ہوا ہے، اور یہ بھائی سوٹ بوٹ اور گاڑی دیکھو. تو وہ بالآخر آہستہ آہستہ کیا ہوا؟ پھسل. اب جب پھسل گئے تو بیگم کو محبت ہی نہیں دے رہے، اس کو ٹائم ہی نہیں دے رہے. وہ خاتون کہہ رہی ہے میرا میاں کیا ہو گیا، اس سے تو وہ غریب ہی اچھے تھے، اس سے تو وہ عادی ہو گیا شراب کباب کا، برائیوں کا. میں نے کہا آپ نے دعائی غلط مانگی تھی، پیسہ آ گیا اس کے پاس، اب دیکھو. اور میں نے کہا غم نہ کرے، تھوڑے دن میں یہ وہیں آ جائے گا دوبارہ، تھوڑے دن میں یہ اسی مقام پہ واپس آ کے. کیونکہ جب پیسے کا یہ والا استعمال ہوتا ہے نا تو اکثر رپورٹ یہی ہے. وہ میں واقعہ سناتا ہوں نا، ایک آدمی اپنی گرل فرینڈ کو لے کے ہوٹل گیا اور کہنے لگا اللہ کے نام پہ 2 دودھ پتی دے دو. ایک اس نے کہا دوسری کس کے لیے ہوٹل والے؟ اس نے کہا اپنی گرل فرینڈ کے لیے، اللہ کے نام پہ دے دے پیسے نہیں ہے. اس نے کہا کمبخت جب تو اتنا غریب ہے تو گرل فرینڈ کیوں رکھی ہوئی ہے؟ کہہ رہے رکھ کے غریب ہوا ہوں، غریب ہو کے نہیں رکھی ہوئی، جب رکھی تھی تو پھر یہ حالت نہیں تھی، اس حالت تک رکھنے کے بعد پہنچا ہوں. تو اللہ کی طرف سے برکت کا مطلب کیا ہے؟ دیکھو بارش کے پانی میں اللہ نے برکت رکھی ہے، عام پانی میں برکت نہیں ہے.
قرآن میں آتا ہے نا ہم آسمان سے بارش والا پانی برساتے ہیں، برکت والا پانی، عام پانی آپ زمین کو سیراب کرو کھاد الگ سے ڈالنی پڑتی ہے، بارش کا پانی کہیں گھاس لگانے کے لیے کیسے پاپڑ ملنے پڑتے ہیں نا، کسی زمین میں آپ گھاس لگانا چاہیں وہاں سے امریکہ سے بیج منگوانے پڑیں گے، پھر پتہ نہیں کہاں سے کھاد منگوانی پڑے گی، پھر اسپرے کرنا پڑے گا، پھر بھی اس کوئی ماہر آدمی ہوگا تو گرینری پیدا ہوگی اس میں، لیکن آسمان سے پانی کہیں بھی برس جائے ہریالی، حالانکہ وہی پانی ہے، وہی پانی زمین میں جا کے جب آپ بالٹیوں میں لا کے پھینکو گے تو پودا نہیں اگ رہا، اس سے الگ سے کھاد ڈالنی پڑ رہی ہے، لیکن وہی جب براہ راست درخت پہ برسے گا اور براہ راست زمین میں جائے گا کیسی ہریالی اور بڑی بڑی فصلیں لہلانے لگتی ہیں اس سے، تو برکت کی اللہ سے دعا مانگنی چاہیے اور برکت اللہ کی مدد سے ہوتی ہے، سمجھ رہے بات کو، وقت کم ہے میں جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھو اللہ دل سے دنیا کی محبت ختم کرنے کے لیے پہلی چیز کیا ہے، روزانہ رات کو 5 منٹ یہ سوچنا ہے، اپنے آپ سے خطاب کرنا ہے، بھائی تو مرے گا نہیں کیا، ایسے تو زندگی گزار رہا ہے جیسے تیرے باپ کی زمین ہو، ایسے بول دیا مرے گا نہیں کیا، اور 10-20-30 سال کی جب ہے جب رہ لوں، ورنہ مثالیں اپنے سامنے رکھا کرے، فلاں مر گیا تھا 30 سال کی عمر میں، فلاں مر گیا 35 سال میں، صبح گھر سے نکلا اور ٹرک کے نیچے آگے مر گیا اٹیک، میں نے ایک صاحب کو دیکھا اچھے خاص 35 سال کے، کھانا کھایا وہی گر گئے ہارٹ اٹیک، کوئی اٹیک کا پہلے سے کوئی رپورٹ نہیں تھی، کبھی دل میں تکلیف نہیں ہوئی، پہلی تکلیف پہلا اٹیک ہی جان لیوا ثابت ہوا، اسے بہت واقعات ہیں جو ہم نے اپنی زندگی میں دیکھے، ایک سیکنڈ کا بھروسہ نہیں ہے اس دنیا کا، اور کیسی لمبی لمبی امیدیں لگا کے، جب ہے ہی مسافر خانہ، جب ہے ہی W11 کسی بھی وقت اسٹیشن آ سکتا ہے اور کنڈکٹر W11 سے اٹھا سکتا ہے، تو پھر W11 میں جانا جو لگا ہوا ہے اس میں اتنی دلچسپی لی کیوں، جب آپ کو پتا تھا کہ یہاں میں اگلے اسٹیشن سے اتر جاؤں گا تو پھر اتنا زیادہ مزے کیوں لے رہے ہو بھائی اس گانے کے، اتنے زیادہ کیوں مزے لے رہے ہو، تو یہ بات بار بار سوچنی چاہیے کہ یہ ذہن میں گوشت پوش میں پیوست ہو جائے کہ بھائی رہنے کی جگہ ہے ہی نہیں، مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے مرنا، ایک دم سے نہیں ہوگا، 1-1.5 سال کے بعد جا کے یہ آپ کے دماغ میں یہ بات پیوست ہو جائے گی اور آپ کی زندگی مزے سے گزرنا شروع۔ دوسرا کام کیا کرنا ہے، اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کریں، اور اتنا خرچ کریں کہ دل تھوڑا سا جلے، یہ نہیں کہ چمنی پکڑا دی موبائل پر لے کے جو ہوتا ہے نا سگنل پہ جو شیشہ صاف کر رہا ہوتا ہے گاڑی کا، اس کو 5 روپے دے دیے، اس کو 20 کپ گلا بس نوٹ پکڑا دیا، اس سے کام نہیں چلتا، یہ بھی کریں لیکن اس سے مزہ نہیں آئے گا، سمجھ میں آ رہی ہے، مزہ جب آئے گا کڑک کڑک گڈی نکالی کسی مسجد میں دے دی، مدرسے میں دے دی، غریب کو دے دیا، کسی اچھے ٹرسٹ میں جمع کرا دی، یا اپنے سامنے غریبوں کو کھلا دیا، اتنا اماؤنٹ نکلے کہ اندر سے تھوڑا سا بولو بھائی ہلے کیا ہو رہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث سنا کے بعد ختم کرتا ہوں، کہ بہترین صدقہ وہ ہے ان تکون صحیحن شحیحن، کہ تم صحت مند ہو، ابھی مرنے کا اسباب کی دنیا میں چانس نہ ہو، بڑھاپا آ گیا مرنے والا ہے نا، صحت مند ہے پتہ ہے ابھی کھانے پینے کے مزے، صحت ہوتی ہے تو مزے ہوتے ہیں نا کھانے پینے کے، شحیحن شحیحن کا مطلب طبیعت میں کنجوسی بھی ہو، دل نہ چاہ رہا ہو مال خرچ کرنے کا، تخشل فقر، اور یہ بھی ڈر ہو کہ اگر خرچ کر دیا تو مستقبل میں غربت بھی آ سکتی ہے، وتأمر الغنا، اور یہ بھی ہے کہ اگر خرچ نہیں کیا تو اس پیسے سے مزید پیسہ بھی کما سکتا ہوں، یہ 4 کیفیات ہو پھر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو گے، تو آپ نے فرمایا سب سے بولو بھائی بہترین صدقہ ہے، جو آج کل ہم لوگوں سے ہوتا نہیں، تو یہ والا کریں گے تو ایسے نکلے گا جیسے کھرچ کھرچ کے نا نوٹ نکل رہے ہوں گے، قائد اعظم دل سے، یہ جو لوگ کہتے ہیں نا قائد اعظم سے بہت محبت ہے، تو یہ وہ والے قائد اعظم نہیں جنہوں نے پاکستان بنایا، یہ وہ قائد اعظم سے محبت ہے جو 5,000 کے نوٹ پہ بنے ہوئے ہوتے ہیں اور پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ کمبختو تمہیں شرم نہیں آتی، اس لیے بنایا تھا میں نے یہ نوٹ، وہ ہم سے پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو اور اللہ نے قرآن مجید میں بتایا کہ جو اپنے تصدیق من انفسہم اپنی اصلاح کے لیے اللہ کے راہ میں مال خرچ کرتے ہیں اللہ ان سے خوش ہوتا ہے، تو خرچ کرنا سیکھیں،
کچھ بھی نہیں ہوگا, مریں گے نہیں انشاءاللہ, کچھ بھی نہیں ہوگا, کوئی نہیں مر. صدقہ کرنے والا آج تک نہیں مرا, ہاں اس کا نشان باقی رہ جاتا ہے, اس کے اثرات باقی. مرتا ہے تو لوگ بہت مرتے ہیں اس کے پیچھے, لوگ روتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جن کے جنازے اٹھتے ہیں تو کتنے غریبوں کے چولہے بند ہو جاتے ہیں اس سے. تو اس لیے خرچ کرنا سیکھیں گے تو آہستہ آہستہ دل سے دنیا کی محبت, بولے کوئی بات نہیں یار, مجھے تو صبح دو روٹی چاہیے نا, مل جائے گی, یہ فلاں فلاں کو دے دیا تو کچھ نہیں ہو رہا, کوئی مرا نہیں جاتا. شیطان جب آگے کہ نا کیا کر رہا ہے, کچھ نہیں ہو رہا. شیطان کہے گا نا کیا کر رہا ہے بھائی, مولوی صاحب کا تو نے بیان سن لیا اور تو ایک دم سے عجیب سا ہو گیا ہے بھائی. تو شیطان سے بولے مروں گا نہیں, صبح ناشتے میں انڈا بھی ملے گا انشاءاللہ اور پراٹھا بھی ملے گا, اللہ نے چاہا تو ملے گا, مکھن بھی ملے گا, ڈبل روٹی بھی ملے گی, گیس بجلی کا بل بھی انشاءاللہ ادا. اتنا تو ظاہر ہے رکھنا ہے بچا کے, جو ضروری خرچے ہیں وہ تو اللہ نے کہا کہ پورے کرو. فیسیں بھی چلی جائیں گی بچوں کی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوئی دنیا میں کسی کا کام آج تک رکا, لوگ مر بھی جاتے ہیں نا, گھر چلانے والا مر جاتا ہے پھر بھی گھر میں چولہا جلتا رہتا ہے, تو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. ٹینشن لینے کی نہیں ہے, ٹینشن ایسی چیز نہیں ہے جو لی جائے, اچھی اچھی چیزیں لیں انسان. تو وقت بہت ہو گیا ہے, ابھی آپ کو معلوم ہے کہ آج سے تبلیغی اجتماع بھی شروع ہوا ہے, تو میں اسی طرف رہا تھا. بیان کا موضوع میرا یہی تھا کہ میں وہاں آؤں گا صحبت اس نیک لوگوں کی صحبت پر, لیکن وقت کافی زیادہ ہو گیا, تو دعا کے بعد میں دو چار منٹ آپ کے لوں گا جس دوران چندہ ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, سمجھ رہے بات, چندہ ہو رہا ہوتا ہے اس دوران آپ سنتیں نہ پڑھا کریں, بے شک باہر چلے جائیں گے, سنتیں پڑھنے کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو بےچارے وہ, اور یہ چندہ میرے کہنے سے نہیں لیتے, لوگ سمجھتے ہیں کہ میں نے ان کو کہا ہے کہ آپ چندہ لیا کریں پھر مجھے دے دیا کریں میں گھر لے جاؤں گا سر. تو یہ مسجد کا میرے یہاں آنے سے پہلے معمول ہے, تو میں نے تو ان حضرات کو منع کیا تھا یہ چندہ نہ لیا کریں, تو انہوں نے بتایا کہ نہیں لیتے تو مسجد کے مصارف پورے نہیں ہوتے. یہ ان کی رپورٹیں جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. تو یہ حضرات بتاتے ہیں کہ بھائی اگر سنتوں کے لیے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہمارے لیے وہاں سے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو دو چار منٹ ٹھہر جایا کریں, اس کے بعد سنتیں پڑھ لیا کریں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.